الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل احترام بزرگ و عزیز دوستو گزشتہ جمعہ سورۃ واقعہ کی ابتدائی چند آیات آپ کے سامنے پیش کی تھی ان کا ترجمہ اور مختصر تشریح کے ساتھ ان آیات میں یہ بتایا گیا کہ قیامت کے دن لوگ تین قسم کے ہوں گے یعنی تین گروہ ہوں گے تین جماعتیں بنیں گی ایک لوگ وہ ہوں گے جن کو اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا جن کو اصحاب یمین کہا گیا وہ کامیاب لوگ ہوں گے دوسری قسم وہ لوگ ہوں گے جن کو ان کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا ان کو اصحاب الشمال کہا گیا اور یہ وہ لوگ ہوں گے جو ناکام کہلائیں گے اور تیسری جماعت ایسے اللہ کے بندوں کی ہوگی جو مقربین ہوں گے ان کو سابقون کہا گیا ہے سبقت لے جانے والے یہ تین گروہ ہوں گے تین جماعتیں گی اب جو سابقون ہیں ان کے لیے اللہ رب العزت نے کیا کچھ تیار کر رکھا ہے کیا انعامات ان کو ملنے والے ہیں یہاں پر ان انعامات کا تذکرہ فرمایا اور پھر اس کے بعد جو اصحاب یمین ہیں جن کو اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں ملے گا وہ بھی کامیاب لوگ ہیں ان کے لیے کیا ہوگا وہاں پر اللہ رب العزت کی نعمتوں میں سے ان کا بھی تذکرہ یہاں پر فرمایا تو ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ جو سابقون میں سے ہیں یعنی اللہ کے مقرب بندے ہیں جو سب تک لے جانے والے ہیں جو بہت آگے نکل گئے ان کے لیے فرمایا کہ اعلیٰ سرر موضونہ انعامات کیا ہوں گے فرمایا کہ وہ سونے کے تاروں سے بنے ہوئے تختوں پر بیٹھے ہوں گے ان کے لیے ایسے تخت ہوں گے جو سونے کے تار متکئین علیہا متقابلین وہ اس پر تکیہ لگائے بیٹھے ہوں گے آمنے سامنے وہاں پر یہ نہیں کسی کی طرف پیٹ کر کے بیٹھ گئے نہیں آمنے سامنے ہوں گے اہل جنت آپس میں گفتگو کریں گے تو اس انداز سے بیٹھے ہوں گے کہ تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے اور جو تخت ہوں گے ان کے وہ سونے کی تاروں سے بنے ہوں گے اور ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھ کر آپس میں گفتگو کریں گے یطوف علیہم ولدان مخلدون اور فرمایا گیا کہ ان کے اوپر پھریں گے وہاں پر لڑکے ایسے جو ہمیشہ رہنے والے ہیں ولدان لڑکے ان کی خدمت پر معمور ہوں گے تو اب یہ لڑکے کون ہوں گے جو اہل جنت کی خدمت پر معمور ہوں گے بعض حضرات فرماتے ہیں کہ دنیا میں کفار اور مشرکین کے جو بچے نابالغ فوت ہو جاتے ہیں ان بچوں کو قیامت کے دن اہل جنت کی خدمت پر لگا دیا جائے گا اور دوسرے مفسرین حضرات فرماتے ہیں کہ نہیں یہ وہ نہیں ہوں گے بلکہ یہ ایک علیحدہ مخلوق ہوگی
جیسے کہ حورے پیدا کیے ہیں اللہ رب العزت نے، حور ایک علیحدہ مخلوق ہے اللہ رب العزت نے عورت کی شکل میں اسے بنایا اہل جنت کے لیے، تو فرمایا کہ ان لڑکوں کو بھی اہل جنت کی خدمت کے لیے پیدا کیا جائے گا، الگ سے ایک مخلوق ہوگی، اور اس کی خاصیت یہ ہوگی کہ وہ نہ بوڑھے ہوں گے نہ بڑے ہوں گے، جو عمر ہے بس ان کی ہمیشہ عمر وہی رہے گی، نہ موت آئے گی نہ ان پر بڑھاپا آئے گا، وہ ہمیشہ ہمیشہ اسی حالت میں رہیں گے اور اسی عمر میں رہیں گے۔ تو فرمایا کہ وہ لڑکے اٹھائے ہوئے کیا ہوں گے، بے اقواب و اباریق، ان کے پاس سراہیاں ہوں گی اور ان کے پاس آبخورے ہوں گے، پانی پلانے کے جو برتن ہوتے ہیں، یوں سمجھ لیں گلاس ہے، جگ ہے، ہمارے یہاں استعمال ہوتا ہے، تو وہاں پر سراہیاں ہوں گی ان کے ہاتھوں میں، اور پانی پینے کا برتن بھی ہوگا، پیالے بھی ہوں گے، وَكَأْسِ مِن مَعِين، اور صاف پاکیزہ شراب سے بھرے ہوئے پیالے ہوں گے۔ ایک تو شراب دنیا میں ہے نا، یہ تو حرام ہے، اس میں تو نشہ ہے، اس کو حرام قرار دیا گیا، اور جس نے یہاں پر ان حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لیا، جس نے دنیا کی شراب سے اپنے آپ کو بچا لیا، تو وہاں پروردگار عالم اسے جنت میں شراب طہور پلائیں گے، پاکیزہ شراب پلائیں گے وہاں پر۔ تو فرمایا کہ وہ لڑکے جو خدمت پر مقرر ہوں گے، معمور ہوں گے، ان کے ہاتھوں میں برتن ہوں گے، پیالے ہوں گے، اور وہ شراب ان کو پیش کریں گے۔ لا يصدعون عنها ولا ينزفون، اور وہ ایسی شراب ہوگی کہ جس سے نہ تو وہ بے قابو ہوں گے، یعنی ان کی عقل خراب نہیں ہوگی، اس میں فطور نہیں آئے گا، اور دوسرا یہ کہ اس سے سر درد بھی پیدا نہیں ہوگا۔ دنیا کی شراب جو ہے تو سر میں درد پیدا کرتی ہے، اور انسان کے اندر ایسی تبدیلیاں لے آتی ہیں کہ انسان عقل سے بعض اوقات فارغ ہو جاتا ہے، اسے سمجھ نہیں آتی میں کیا کہہ رہا ہوں، میں نے کیا کر لیا، اسے یاد ہی نہیں ہوتا، اس کا دماغ ہی چلا جاتا ہے۔ تو فرمایا کہ وہاں پر جو شراب پلائی جائے گی، وہ شراب ایسی ہوگی کہ اس میں ایسا نشہ نہیں ہوگا جو دماغ کو خراب کرنے والی ہو، اور ایسی چیز بھی اس میں شامل نہیں ہوگی جو آپ کے سر پر بوجھ بنے یا آپ کے سر میں درد پیدا کرے، وہ ایک پاکیزہ شراب ہوگی۔ اور جنت میں ہر وہ چیز ملے گی جس میں نقصان کا شائبہ تک نہیں ہوگا، کسی قسم کا جسمانی روحانی نقصان اس میں نہیں ہوگا۔ دنیا میں تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، کسی سے روحانی طور پر انسان کو نقصان پہنچتا ہے اور کسی سے انسان کو جسمانی نقصان پہنچتا ہے، تو جنت میں ایسی چیزیں اللہ نے رکھی نہیں۔ تو فرمایا کہ وہ لڑکے شراب طہور وہ ان کو پیش کریں گے، وفاکہت مما یتخیرون، اور ان کے لیے پھل ہوں گے، میوے ہوں گے، کس قسم کے، جو وہ پسند کریں گے، ان کی پسند کے پھل، ان کی پسند کے میوے وہاں پر ان کو ملیں گے، ولحم طیر مما یشتہون، اور گوشت ان کو ملے گا پرندوں کا جس طرح کا وہ چاہیں گے، کیونکہ گوشت جو ہوتی ہیں لذیذ گوشت پرندے میں ہوا کرتا ہے، لذیذ گوشت پرندے کا ہوا کرتا ہے۔ کسی شکاری سے پوچھیں، اب آپ نے جب کھایا نہیں ہے تو آپ کو کیا پتا، ہمیں تو جو ملتا ہے وہ فارم بنے ہوئے ہیں وہیں سے آتا ہے، بٹیرا ہے تو وہ بھی فارم سے آتا ہے، جو بھی چیز آتی ہے فارم سے آتی ہے، جو اصل پرندے ہوتے ہیں جنگلوں میں جو شکاری لوگ جن کا شکار کرتے ہیں، ان کی لذت کچھ اور ہوتی ہے۔ تو فرمایا کہ وہاں پر پرندے ہوں گے، بعض مفسرین حضرات نے لکھا ہے کہ جنت ایک ایسی جگہ ہے کہ وہاں پر کسی قسم کی کوئی گندگی نہیں پائی جاتی، کوئی غلاظت نہیں پائی جاتی۔ فرمایا کہ وہاں پر کسی کو پیشاب پاخانہ نہیں آئے گا، کسی کی ناک نہیں بہے گی، یہ نزلہ زکام کی شکایت وہاں پر نہیں ہوگی، بلکہ تھوک بھی منہ میں اتنا نہیں ہوگا کہ وہ پھینکے، اتنی گندگی بھی نہیں ہے وہاں، بالکل صاف۔ تو اب وہاں پر جب گوشت ملے گا پرندوں کا، تو اس کو ذبح کیا جائے گا، ذبح کر کے آپ کھائیں گے تو اس کے پر کہاں جائیں گے، اس کی پیٹ کی گندگی ہوگی وہ کہاں جائے گی، اس کے پاؤں کاٹیں گے وہ کہاں جائیں گے، سوال پیدا ہو سکتا ہے۔ مفسرین اکرام نے لکھا ہے کہ وہاں پر جس نے دنیا میں اللہ رب العزت کی حکمرانی کو تسلیم کر کے سر تسلیم خم کر دیا، اللہ کے احکامات کے آگے جھک گیا، تو وہاں پر جنت میں ہر جنتی بادشاہ ہوگا،
اور وہ بادشاہ کیسے ہوگا؟ فرمایا کہ وہ بیٹھا ہوگا دوستوں کے ساتھ فضا میں دیکھے گا پرندوں کو اڑتے ہوئے، تو وہ وہاں پر کہے گا، سوچے گا کہ کاش یہ پرندہ ہاتھ آ جاتا نا تو آج اسے بھی میں روسٹ کر کے پلیٹ میں رکھ دیتا مہمانوں کے سامنے یا خود کھا لیتا. فرمایا کہ بس یہی وہ دل میں کہے گا، پرندہ وہی سے فضا سے پلٹیاں کھاتا ہوا آئے گا، اور جب یہ نیچے دیکھے گا تو دسترخوان لگ چکا ہے، پلیٹ آ چکی ہے، اور پرندہ پلیٹ تک پہنچتے پہنچتے روسٹ ہو چکا ہوگا، اور جب یہ اسے کھا کر اس کی ہڈیاں پھینکے گا تو ساری ہڈیاں یکجا ہو کر پرندہ بن کر اڑ کر چلا جائے گا. کوئی گندگی نہیں ہوگا. ایسی بادشاہت کو چھوڑ کر ہم کن چیزوں میں لگے ہوئے ہیں؟ ہم کن راستوں پر چل رہے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ میں شوق دلا رہے ہیں، بتا رہے ہیں میرے بندوں کہاں جا رہے ہو، میں تمہارے لیے یہ کچھ تیار کر رکھا ہے، تم کن کاموں میں لگے؟ اسی دنیا پر راضی ہو گئے؟ یہ تو لہو و لعب کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہاں پر تو کھیل تماشا ہے، چند روزہ ہے، سب کچھ عارضی ہے، چلا جائے گا ایک دن. میں نے تو تمہارے لیے وہ تیار کر رکھا ہے جو تمہاری سوچ سے بھی بالا ہے، جس کے بارے میں تم سوچ بھی نہیں سکتے، جس کے بارے میں کبھی تمہارے دل میں خیال تک نہیں آیا ہوگا. میں نے تو وہ تیار کر رکھا ہے، تم کہاں چلے جا رہے ہو؟ میری طرف آؤ. بلا رہے ہیں، قرآن کریم دعوت دے رہا ہے کہ بہتر مستقبل کی تلاش میں ہو تو تمہارا اصل مستقبل تو وہی ہے جو مرنے کے بعد ہوگا، تو اس کو بہتر بناؤ تاکہ وہ زندگی جو نہ ختم ہونے والی ہے، ہمیشہ والی ہے، وہ نعمتیں تم حاصل کر سکو. تو فرمایا کہ جو سابقون ہیں، جو سبقت لے جانے والے ہیں، جو اللہ رب العزت کے مقربین بندے ہیں، ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نعمتیں تیار کر رکھی ہیں، پھل ایسے جو وہ پسند کریں گے. ہر ایک کی اپنی پسند ہوتی ہے، تو پسند کے مطابق پھل. اور پھل کے بارے میں بات لکھتی ہے مفسرین کہ بیٹھا ہوگا نا جنتی، تو وہ ایک دن خیال آئے گا، یار میں ایک دن فلاں راستے سے آ رہا تھا، وہاں پر باغ میں میں نے ایک پھل دیکھا تھا، بڑا خوبصورت لگ رہا تھا، بڑی خوشبو آ رہی تھی. اس کا جی چاہنے لگے گا کہ اے کاش کہ میں ابھی وہ کھا لیتا. ابھی یہ سوچ رہا ہوگا کہ اس درخت کی شاخ اس کے سامنے آ جائے گی، ہاں بھائی توڑ لے، یہاں سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، یہاں سے باغ تک جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، سامنے آ گئے، توڑ لے یہاں سے، مزے سے کھا لے. ایسی بادشاہ ملے گی وہاں. تو فرمایا وحور عین، اس کے علاوہ گورے رنگ والی موٹی آنکھوں والی عورتیں بھی ہوں گی، یہ نعمت بھی ملے گی وہاں. حور جسے کہتے ہیں، اور وہ کیسی ہوگی؟ اس کی تعریف میں کروں تو وہ مبالغہ ہو سکتا ہے، آپ کریں تو کہیں گے کہ بات کو بڑھا کر بیان کر دیا، کوئی اور بیان کرے تو آپ کہیں گے کہ حد سے زیادہ تعریف کر لی. اور رب کائنات خود فرما رہے ہیں کہ وہ ایسی ہوگی کہ امثال اللؤلؤ المکنون، جیسا غلاف میں چھپا ہوا موتی ہوتا ہے. ایسی عورتیں ملے گی. تم کن کے پیچھے پڑ گئے جنہیں اگر ایک بار تھوڑی سی بیماری لگ جائے نا، تھوڑی سی موشن آنے لگے، دست آنے لگے ایک دن صرف، تو شام کو شکل دیکھنے کے قابل نہیں ہوتی ہے. اللہ فرماتی ہے کہ ان کے پیچھے کیوں پڑ گئے تم؟ اس طرف آؤ نا، میں نے تمہارے لیے ایسی خواتین عورتیں تیار کر رکھی ہیں، اور وہ ایسی ہوں گی کہ جیسے غلاف میں چھپا ہوا موتی ہوتا ہے، جس پر نہ گرد پڑتی ہے نہ مٹی پڑتی ہے، بالکل صاف شفاف ہوتا ہے. میں نے ایسی عورتیں تمہارے لیے تیار کر رکھی ہیں. جزا ام بما کانوا یعملون، اور یہ ہوگا کیا؟ ہمارے لیے بدلہ ان اعمال کا ہے جو وہ کیا کرتے تھے. یہ چھوٹی سی زندگی میں، 60 سالہ 70 سالہ 80 سالہ زندگی میں یا 50 سالہ زندگی میں، جو اعمال انہوں نے کیے، اپنے رب کو راضی کیا، اپنے آپ کو مٹا دیا، اپنی ہستی کو مٹا دیا اللہ کے احکامات کے آگے، تو فرمایا یہ نعمتیں میں نے ان بندوں کے لیے تیار کر رکھی. اس کے بعد فرمایا کہ لا یسمعون فیہا لغوا ولا تأثیما، اور وہ ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر نہ یہ گالیاں سنیں گے، نہ یہ بےہودہ بات سنیں گے، اور نہ کوئی گناہ کی بات سنیں گے. یہاں پر تو بڑا مسئلہ ہوتا ہے، آپ کسی محفل میں چلے جائیں، کسی مجلس میں چلے جائیں، تو وہاں پر چاہے آپ کا جی نہ بھی چاہے،
غیبت ہو رہی ہے، کسی کی چغلی کھائی جا رہی ہے، کسی کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، کوئی جھوٹ بولا جا رہا ہے، اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں، انسان کے دل پر بازوں آتی ہیں. اللہ فرماتے ہیں وہاں پر ایسی باتیں نہیں ہوں گی، تمہارے کام بھی صاف رہیں گے، ایسی بات نہیں ہوگی جو تمہیں ناگوار گزرے. یہاں پر تو بازار سے گزرتے ہوئے انسان سکون سے نہیں گزر سکتا. ایک شخص تلاوت کرتے ہوئے آ رہا ہے، ذکر کرتے ہوئے آ رہا ہے، جگہ جگہ گانے لگے ہوتے ہیں، مختلف باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، سننی پڑتی ہیں. تو فرمایا کہ وہاں پر ایسی باتیں سننے کو نہیں ملیں، نہ گناہ کی کوئی بات ہوگی اور نہ ہی وہاں پر بےہودہ کوئی بات ہوگی. لیکن دنیا میں اپنے کانوں کو محفوظ رکھنا ہوگا. جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا آپ کو یاد ہوگا گزشتہ جمعہ، جس نے ان نعمتوں کی قدر کر لی نا، تو وہاں پر پھر یہ نعمتیں دوبارہ ملے گی کئی گنا بڑھا کر. اگر یہاں پر قدر نہ کی تو پھر چھین لی جائیں گی، اللہ نہ کرے. یہاں پر قدر کرنی ہوگی ان نعمتوں کی، ان کاموں سے بچنا ہوگا جن سے اللہ نے روکا ہے، نگاہوں کو بچانا ہوگا. میں نے پہلے ایک مرتبہ بلکہ کئی مرتبہ یہاں پر عرض کر چکا ہوں، دکاندار حضرات کے لیے ایک شعر تھا، میں نے کہا اسے لکھ کر لٹکا لو اپنے سامنے، جب بھی نظر آپ کی طرح ادھر ادھر جانے لگے تو اس کو دیکھ لیا کرو. سنا دوں دوبارہ، امید ہے بھول گئے ہوں گے آپ. آپ لکھ لیں وہاں پر، نہ دیکھیں گے نہ دیکھیں گے ہم ہرگز نہ دیکھیں گے، نہ دیکھیں گے نہ دیکھیں گے ہم ہرگز نہ دیکھیں گے کہ جن کے دیکھنے سے رب میرا ناراض ہوتا ہے. یہ لکھ کر لٹکا لے سامنے، انشاءاللہ آپ کا علاج ہو جائے گا، نظروں کی حفاظت ہوگی انشاءاللہ. اس کو لکھ کر سامنے لٹکا. باہر طور فرمایا کہ وہ ایسی جگہ جہاں پر سننے کو بےہودہ اور لغو باتیں نہیں ملے گی، نہ وہاں پر گناہ کی باتیں سننے کو ملیں گی. اور یہاں پر بھی مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پر اگر ایسی باتیں ہو رہی ہوں کہیں پر کسی مجلس میں، تو اللہ تعالیٰ نے روکا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں اکثر کہا کرتا ہوں، قرآن کریم کو سمجھا نہیں گیا. اسی قرآن کے اندر ہماری معیشت بھی ہے، معاشرت بھی ہے، ہماری پوری زندگی ہے، اقتصادیات بھی ہے، سیاسیات بھی ہے، سب کچھ بتایا گیا. اللہ اگر کہیں ایسی محفل میں چلے گئے ہم جہاں پر جھوٹ بولا جا رہا ہے، جہاں پر غیبت ہو رہی ہے، جہاں پر چگلیاں کھائی جا رہی ہیں، جہاں دھوکے کی باتیں ہو رہی ہیں، غلط گناہ اور بےہودہ باتیں ہو رہی ہیں، تو ہم کیا کریں؟ قرآن کہتا ہے فلا تقعدوا معهم، ان کے ساتھ نہ بیٹھو. روکتا ہے اس وقت تک نہ بیٹھو جب تک کہ عنوان بدل نہ جائے. جب عنوان بدل جائے پھر بیٹھ جاؤ ان کے ساتھ. روکا ہے ہمیں. اب جب روکا ہے اور کوئی نہیں رکے گا تو وہاں پر پوچھا جائے گا، اور جس نے حکم مان لیا تو وہاں پر فرمایا پھر ایسی جنت دوں گا کہ وہاں پر کان ایسی باتیں سنے گے ہی نہیں. فرمایا وہاں پر سننے کو کیا ملے گا؟ فرمایا الا قیلا سلاما سلام، وہاں پر سلامتی ہی کی باتیں سننے کو ملے گی. آپس میں مل رہے ہیں تو سلام ہو رہا ہے، فرشتے آ رہے ہیں گزر رہے ہیں تو السلام علیکم، جنت والوں کو سلام، فرشتے سلام کر رہے ہیں. اور بلکہ سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ پروردگار عالم فرماتے ہیں کہ فرشتوں کا سلام اپنی جگہ، تمہارا اپنے سلام اپنی جگہ، رب تعالیٰ خود فرمائیں گے سلام قولا من رب رحیم، رب کی طرف سے بھی سلام کہا جائے گا اہل جنت. وہاں پر فرمایا بری بات سننے کو کوئی نہیں ملے گی سوائے سلامتی کی باتوں کی. تو جو پہلا ہے سابقون کا، مقربین کا، جو سبقت لے گئے، سب سے آگے نکل گئے ان کے انعامات کا تذکرہ کرنے کے بعد، جو دوسرے کامیاب لوگ ہیں، دوسرا گروہ ہے، اس کا ذکر فرمایا. فرمایا اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، فرمایا کہ دائیں ہاتھ والے، دائیں طرف والے. اور کیا بات ہے دائیں طرف والوں کی، وہ بھی کامیاب لوگ ہیں، وہ بھی انعامات میں ہوں گے، ان کو بھی رب تعالیٰ نوازیں گے. اور وہ کیسے ہوں گے؟ فرمایا فی صدر مخضود، ان کے لیے بیری کے درخت ہوں گے بغیر کانٹوں کے. دنیا میں بیر کھانے کو تو جی جاتا ہے لوگوں کا، لیکن کانٹوں کی وجہ سے ڈر جاتے ہیں. لیکن یہاں پر آپ یہ نہ سوچیں کہ بیر اور بیری جو ہے یہ تو عام سی چیز ہے تو جنت میں ہوگی تو کیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے تو بیر کھائے نہیں ہیں. کچھ علاقوں کے بیر تو اتنے لذیذ ہوتے ہیں کہ جی چاہتا ہے بس ساتھ کھاتا ہی. کچھ علاقوں کے بڑے اچھے ہوتے ہیں، بہت لذیذ ہوتی ہیں، ان کی خوشبو اتنی ہوتی ہے کہ دور سے خوشبو آتی ہے، پتہ چل جاتا ہے یہاں پر بیری کا درخت. اور پھر وہ بیری کا درخت جو ہوگا یا پھل جو ہوگا وہ دنیا کا تو نہیں ہوگا، وہ تو جنت کا ہوگا.
نام تو وہی بیری ہے ہمیں سمجھانے کے لیے، ہوگا کیا تو ہم نہیں جانتے، وہ ہم نے نہیں چکھا کہ وہ کیسا ہوگا، اس کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے. تو وہاں پر فرمایا کہ بیری کے درخت ہوں گے لیکن وہ کیسے، اس پر کانٹا نہیں ہوگا، تکلیف والی چیز نہیں ہوگی، دنیا کے بیری کے درختوں پر کانٹے ہوا کرتے ہیں. اور فرمایا کہ وَتَلْحِمْ مَنْدُود، اور ان کے لیے کیلے ہوں گے تہ بتہ. اب کیلا یہاں بھی کھاتے ہیں، کیلے کی بھی کئی قسمیں ہیں یہاں پر. سعودی میں جو کیلا ملتا ہے بس ایک کیلا لے کر انسان کھائے تو بس سیر ہو جاتا ہے، پیٹ بھر جاتا ہے. بڑے بڑے بھی ہوتے ہیں، چھوٹے بھی ہوتے ہیں، دنیا میں اللہ نے دکھا دیا مختلف، بعض زیادہ لذیذ ہوتے ہیں، بعض کی لذت کم ہوتی ہے، بعض میں مٹھاس زیادہ ہوتی ہے، بعض میں کم ہوتی ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ جنت میں بھی یہ نعمتیں ملیں گی، اور یہ اس لیے بھی کہ ہم ان چیزوں سے مانوس ہیں. چیزیں تو یہی ہوں گی، شکل تو یہی ہوگی، لیکن اصل کچھ اور ہوگا. کیونکہ پہلے پارے میں آتا ہے کہ وہاں پر جنت میں جب ان کو نعمتیں دی جائیں گی نا، تو وہاں پر جب وہ نعمت استعمال کریں گے یعنی کھائیں گے، جو پھل ملا، سیب مل گیا، انگور ملے، کیلا مل گیا، بیر مل گئے، تو انسان جب کھائے گا، انسان جب دیکھے گا تو کہے گا کہ یہ چیز تمہیں دنیا میں مل چکی ہے، یہ تم دنیا میں مل چکی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ اتو بھی ہی متشابہا، ہم ایسی چیزیں دیں گے ان کو کہ وہ شکلیں ملتی جلتی ہوں گی، دنیا میں وہ چیزیں اس نے کھائی ہوں گی، وہاں شکل دیکھ کر کہیں گے یہ تو ہم پہلے کھا چکے ہیں، لیکن جب وہ کھائیں گے تو اس کا ذائقہ کچھ اور ہوگا، پھر اس کی لذت کچھ اور ہوگی، اور ایسی چیزیں ہوں گی جن کی لذت کئی سالوں تک منہ میں رہے گی. پانی ایک بار پی لے گا تو اسے پیاس نہیں لگے گی. پھر وہاں کی نعمتیں بڑی عجیب ہیں. اور یہاں پر بعض علماء نے لکھا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر دنیا میں انسان جب اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ہر ایک ذکر کی لذت اپنی ہے، ہر ایک ذکر کی اپنی لذت ہے، اپنا مزہ ہے. لیکن یہ جس نے چکھا ہو تو تب ہے نا جی. اب جو ہاتھ میں تصدیق لیے بیٹھا ہے، ادھر ادھر دیکھ رہا ہے، خیالات کہیں اور ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ، پتہ نہیں کیا پڑھ رہا ہے، مجھے خود پتہ نہیں ہوتا کیا پڑھ رہا ہوں، کتنا پڑھ لیا، کتنا پڑھنا ہے، کوئی پتہ نہیں. جو ڈوب کر ذکر کرتے ہیں اللہ کا اور صحیح معنوں میں ذکر کرتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کا ذائقہ کیا ہے، سبحان اللہ کا ذائقہ کیا ہے، الحمدللہ کا ذائقہ کیا ہے، اللہ اکبر کا ذائقہ اور لذت کیسی ہے. وہ کسی نے کہا تھا نا کہ اللہ اللہ چشیری اسکنام شیر و شکر معاشرت جان تمام. اللہ کتنا میٹھا نام ہے تیرا، جب زبان پہ آیا تو مٹھاس جسم کے اندر پھیل گئی. اب تو اس انداز سے اللہ کو یاد کرتے ہیں نا تو پھر ان کو محسوس ہوتا ہے. ہماری تو زبان میں مٹھاس نہیں آتی، ان کے پورے جسم میں مٹھاس پھیل جایا کرتی. ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ کے مرید تھے، تو ایک مرتبہ سعودیہ سے ان کا فون آیا تو کہنے لگے حضرت میں نے درود شریف کا ذائقہ محسوس کر لیا، درود شریف کا ذائقہ محسوس کر لیا. حضرت مسکرائے، فرمایا کہ باقی اذکار پر محنت کرو، سارے ذائقے معلوم ہو جائیں گے، سارے کر لوں گے. لیکن یہ چیزیں محنت کرنے سے ملتی ہیں، ویسے نہیں ملتی. تو فرمایا کہ جو ذائقے دنیا میں ذکر و اذکار کے ہیں نا، تو جب قیامت کے دن ان کو پھل دیے جائیں گے تو وہ جب پھل چکھیں گے تو اس میں وہی ذائقے ہوں گے. مثلا سیب کھا رہا ہے تو اس نے لا الہ الا اللہ کی لذت محسوس کر لی، انگور کھایا تو اس میں سبحان اللہ کا ذائقہ آ گیا، کیلا کھایا تو اس میں الحمدللہ کا ذائقہ آ گیا. تو وہاں پر وہ سوچے گا کہ یہ ذائقہ تو پہلے میں چکھ چکا ہوں، یہ کون سا ذائقہ ہے، پہلے میں ذائقہ تو چکھ چکا ہوں. اسے بتایا جائے گا کہ دنیا میں جو تم محنت کیا کرتے تھے، اللہ کو یاد کیا کرتے تھے، وہی ذائقے اللہ نے جنت میں تمہارے پھلوں کے اندر رکھ دیے اور کئی گنا بڑھا کر رکھ دیے. تو فرمایا کہ اصحاب یمین جو ہوں گے ان کے لیے بیری کے درخت ہوں گے بغیر کانٹے کے، اور فرمایا کہ ان کے لیے کیلے ہوں گے تہ بتہ، اور وظل ممدود، اور لمبا سایہ ہوگا. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جنت میں جو درخت لگے ہوئے ہیں، فرمایا کہ درخت ایسے کہ ایک تیز رفتار گھوڑا اگر دوڑایا جائے تو 100 سال تک وہ دوڑتا رہے، ایک درخت کا سایہ ختم نہیں ہو سکتا. لیکن جنت میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے پلاٹنگ تو کر رکھی ہے، پلاٹ پڑے سب کے،
لیکن وہ درخت پودے اور باغات اور نہریں وہ دنیا میں ہم نے خود لگا لی ہیں، یہ بھی پتا ہوا. حدیث شریف میں آتا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے تو وہاں پر اپنے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی امت کو میرا سلام کہنا. آپ کہہ دیں نا وعلیہ السلام، امت کون ہے؟ ہمیں سلام بھیجا ہے ابراہیم علیہ السلام نے، ہمیں سلام بھیجا ہے، امت تو ہم ہیں. تو جب بھی ایسی بات آئے، جب بھی حدیث سنے تو آپ فوراً کہہ دیا کریں وعلیہ السلام. تو فرمایا کہ امت کو میرا سلام کہنا اور انہیں بتانا کہ جنت خالی پڑی ہے تمہارے لیے، تم اللہ کا ذکر کرو، عبادت کرو تو اس سے تمہاری جنت میں باغات لگیں گے، درخت لگیں گے، محنت تم کرو گے دنیا میں. تو اب جو جتنا کثرت سے محنت کرے گا، عبادت کرے گا، اللہ کو راضی کرنے والے کام کرے گا، ذکر و اذکار کرے گا، اتنے ہی درخت اور پودے اس کے لیے لگیں گے. اب ہر ایک کی اپنی مرضی ہے، چاہے کتنے پودے لگا لے، جتنے درخت لگا لے، انسان لگا سکتا ہے، محنت سے ہے جتنی جس نے کر لی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں محنتوں کا یہاں پر ذکر کیا ہے. جو سبقت لے جانے والے ہیں وہ بہت آگے نکل گئے، ان کے لیے انعامات بہت زیادہ ہیں. اور پھر اس کے بعد دوسرے نمبر پر جن کو دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا وہ بھی نیکوکار بندے ہوں گے، نیک لوگ ہوں گے. تو فرمایا کہ محروم وہ بھی نہیں رہیں گے، نعمتیں ان کو بھی ملیں گی، لیکن پہلوں کا درجہ ذرا بلند اور دوسروں کا ان سے ذرا کم ہوگا، فرق ہوگا کرتوں کے اندر. اور جو پہلا طبقہ ہے سابقون کا، تو پہلے بتا دیا تھا کہ وہ پہلوں میں زیادہ تھے، بعد والوں میں تھوڑے ہیں. پہلے زیادہ گزر چکے ہیں سابقران، تابعین، تبع تابعین، ان کی تعداد زیادہ ہے. بعد والوں میں سابقون جو ہیں وہ کم ہیں. اور فرمایا کہ اصحاب یمین جو ہیں ان کو بھی محروم نہیں رکھا جائے گا، ان کو بھی نعمتیں دی جائیں گی. اور فرمایا کہ وہ ماء مسکوب، سائے کے ساتھ ساتھ بہتا ہوا پانی بھی ہوگا، پانی کی نہر بھی بہ رہی ہوگی، پانی کے چشمے وہاں پر نکلے ہوئے ہوں گے. وفاکیات کثیرہ، اور ان کے لیے بھی بہت سارے پھل ہوں گے، کثرت سے پھل ہوں گے، اور ایسے پھل لا مقطوعات ولا ممنوعہ کہ جو نہ کاٹے جائیں گے اور نہ اسے روکا جائے گا. یعنی کہ ایسے باغات ہوں گے، ایسے پھل ہوں گے کہ یہ خطرہ نہیں ہوگا کہ یار میں اگر کھا لیے تو پھر پتہ نہیں پھر پھل کب لگے گا، پھر کب اس پر پھل لگے گا، اور پھر مجھے انتظار کرنا پڑے گا موسم کا. تو فرمایا کہ ایسا نہیں ہوگا، ہر موسم کا پھل ہر وقت ملے گا اور اس میں کمی نہیں آئے گی. کہ آپ نے مہمانوں کے لیے دو ٹوکرے بھر لیے اب پھل کم ہو گئے، نہیں، درخت ویسے لگے ہوئے اور ممنوعہ بھی نہیں ہوں گے، روکا بھی نہیں جائے گا کہ اب بس تم نے یہ کھا لیے، مزید اس درخت کے قریب نہیں آنا، ایسا نہیں ہوگا کہ اب تم اس باغ میں نہیں آؤ گے، ایسا نہیں ہوگا. کوئی ممانعت نہیں ہوگی، کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، اور نہ وہ ختم ہونے والے ہیں. لیکن دنیا میں ہی تیاری کرنی ہے اس کے لیے. اسی لیے تو کہا گیا حدیث شریف میں کہ عقل مند وہ ہے، عقل مند وہ ہے جو اپنی موت کو یاد رکھے. عقل مندی کی بات ہے، اور یہ عقل بہت سارے کام کرتی ہے انسان اگر اس کو صحیح طریقے پر لگا لے. ابھی کل کی بات ہے، ایک ساتھی سے میں کہہ رہا تھا کہ بیمار تھا، تو اس سے میں نے کہا کہ فلاں چیز چھوڑ دو، پتہ نہیں کیا بتایا اسے کہ یہ آپ نہ کھایا کریں، آپ کے نقصان دہ ہے. تو اس نے کہا یہ تو میں نہیں چھوڑ سکتا. اس سے میں نے کہا بھائی اللہ رب العزت نے انسان کو بڑی مضبوط قوت ارادی دی ہے، اپنی اس قوت ارادی کو کام میں لاؤ نا. اس نے کہا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا دیکھیں، قوت ارادی ہر انسان کو ملی ہے، لیکن ہم نے ہمیشہ اس کو منفی طریقے پہ استعمال کیا ہے، مثبت پہ استعمال نہیں کرتے، منفی پہ کرتے ہیں. اور ساتھ میں نے اسے مثال دی کہ دیکھیں، دو سگے بھائی ایک گھر میں بڑے ہوئے، بچپن اکٹھا گزرا، لڑکپن اکٹھا گزرا، جوانی اکٹھی گزری، ساتھ کھیلتے رہے، ایک ہی اسکول میں پڑھتے رہے، اکٹھے آیا جایا کرتے تھے، ماں باپ کی ایک ہے، بڑی محبت تھی آپس میں. بڑے ہوئے، شادی ہو گئی، بچے ہو گئے، کسی بات پر ان دونوں بھائیوں میں معمولی سی تکرار ہو گئی، جھگڑا ہو گیا. تو اب جب جھگڑا ہوا تو ہمارے یہاں کیا کہتے ہیں؟ موئے جی نے ختم کہہ دیتے ہیں نا بھائی، موئے جی نے ختم. اب جب ایک بار منہ سے کہہ دیا
اب سارا سال گزر جاتی ہے، وہ بھائی ایک دوسرے پر سلام نہیں کرتے، ایک دوسرے کے سامنے نہیں آتے، ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ایسا؟ آپ نے دیکھا ہوگا. تو اب یہ کون سی چیز ہے؟ وہ قوت ارادی ہے. اب قوت ارادی کو یہاں تو ہم نے استعمال کر لیا جہاں پہ نہیں کرنا چاہیے تھا، اور سگریٹ چھوڑنے میں استعمال کرنا تھا وہاں نہیں کیا، چائے پینے میں استعمال کرنا تھا اس کو کم کرنے میں ہم نے وہاں پہ تو نہیں کیا. تو ہم منفی طرف زیادہ استعمال کرتے ہیں، مثبت کی طرف نہیں جاتے. تو اللہ نے ہمیں عقل بھی عطا کی ہے کہ انسان عقل سے بھی سوچے میرے لیے کون سی چیزیں نفع کی ہیں، کون سی چیزیں نقصان کی ہیں، نفع والی چیز کو اختیار کرے اور نقصان سے اپنے آپ کو بچائے. اور حقیقی نفع آخرت کا نفع ہے، اور حقیقی نقصان بھی آخرت کا نقصان ہے. عقل بڑے کام کرتی ہے. ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے کہ ہارون الرشید بادشاہ کے دور میں ایک مرتبہ ایک بوڑھا آدمی کھجور کے پودے لگا رہا، بوڑھا آدمی تھا، 70 سال عمر ہوگی، 75 سال، 80 سال کا ہوگا، کھجور کے پودے لگا رہا. ہارون رشید بادشاہ وہاں سے گزرا تو ہارون رشید کے ساتھ اس کا وزیر بھی تھا، تو اس نے اپنے وزیروں سے کہہ رکھا تھا، جو خزانچی ساتھ ہوتا تھا اس سے بھی کہہ رکھا تھا کہ جب میں کسی کی تعریف کروں نا تو اس کو 10 درہم دے دیا کرو، اور جب میں کہوں کہ بھائی بہت اچھا تو پھر ذرا زیادہ دے دیا کرو، اور جب میں کہوں کہ بہت اچھا اعلیٰ کام ہے تو پھر اس کو 100 درہم دے دیا کرو. یہ اس کا اپنا ایک طریقہ تھا، میں جیسے کہوں ویسے کرنا. ٹھیک ہے جی. اس بوڑھے کے قریب سے گزرے، رک گئے، اس سے کہا بابا جی اپنی عمر کو تو دیکھو، پتہ ہے یہ جو کھجور کا درخت لگا رہے ہو تم، پودا لگا رہے ہو تو 50 سال کے بعد پھل دے گا، 20 سال کے بعد پھل دے گا، تم زندہ رہو گے، اتنے عرصہ تم رہو گے باقی. اس نے کہا بادشاہ سلامت، بات یہ ہے کہ میں تو زندہ نہیں رہوں گا. اس نے بادشاہ کو پہچان تو لیا تھا لیکن اظہار نہیں کیا. اس نے کہا کہ میں زندہ تو شاید نہ رہوں لیکن میں نے حدیث شریف میں اس کے بڑے برکات اور فضائل سنے ہیں اور پڑھے ہیں کہ جو درخت لگاتا ہے اس کو کتنا ثواب ملتا ہے، کتنا اجر ملتا ہے، تو میں تو اس لیے لگا رہا ہوں کہ میں دنیا سے چلا جاؤں گا، پیچھے صدقہ جاریہ ہوگا، مجھے ثواب ملتا رہے گا. بادشاہ خوش ہوا، اس نے کہا بہت خوب. وزیر نے اس کو انعام دے دیا. جب اس نے انعام لیا نا تو وہ مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھنے لگا، اللہ تیرا بہت احسان ہے، تیرے محبوب کی احادیث مبارکہ کو میں نے صرف مفہوم بیان کیا، مجھے فوراً تو نے انعام دے دیا. تو بادشاہ نے پھر پوچھا کہ ہاں بھائی اور کچھ کہنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا ہاں جی، کیا کہو گے؟ اس نے کہا جی پر دیکھیں آپ نے سوال کیا، اب ہم جو کھجور کھاتے ہیں وہ درخت تو میں نے نہیں لگائے، وہ تو میں نے نہیں لگائے، وہ درخت جو لگائے ہمارے دادا نے لگائے تھے، باپ نے لگائے ہوں گے، ان کا پھل ہم کھا رہے ہیں، تو میں کہ آج میں لگاؤں گا کل کو آنے والی نسلیں اسے کھائیں گی. بادشاہ نے کہے تو بڑی قوم سے بڑی ہمدردی رکھنے والا شخص ہے، بڑا ہمدرد ہے، بڑی محبت کرنے والا ہے اپنی آنے والی نسل سے بھی. تو اس نے کہا بھائی اس کو کچھ اور انعام دے دو. اور انعام مل گئے. وہ پھر مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھنے لگا، اللہ شکر ہے تیرا، اے پروردگار تیری عظمتوں کے کیا کہنے، ہم نے تجھے سمجھا نہیں ہے. بادشاہ نے کہا کیسے نہیں سمجھا، کیا مطلب ہے اس کا؟ اس نے کہا جی اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ پھل کے لیے درخت لگاتے ہیں، درخت بڑا ہوتا ہے پھر پھل دیتا ہے، اور یہاں تو مسئلہ یہ بن گیا کہ میرا درخت ابھی وہیں پر پودا کھڑا ہے کہ مجھے پھل پہلے مل گیا. بادشاہ پھر خوش ہو گیا، انہوں نے کہا بہت خوب، اسے اور انعام مل گیا. پھر یہ شکر ادا کرنے لگا، اللہ تیری عظمتوں کو نہیں سمجھے ہم، تیرے دینے کو نہیں سمجھے. بادشاہ نے کہا کیسے سمجھو گے بھائی، کیا کہنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ لوگوں کے درخت جو لگے ہوتے ہیں باغات میں سال میں ایک مرتبہ پھل آتا ہے، میرا ابھی درخت تو لگا نہیں ہے، ابھی تو پودا ہے، ابھی لگایا ہے، اس نے پھل بھی دے دیا اور ایک ہی دن میں 2 بار دے دیا. بادشاہ اور بھی خوش ہوا، اس نے اور انعام دے دیا. اس کی بات کہنے لگا کہ جی ایک بات اور بھی آپ سن لیں میری. اس نے کہا بہت آؤ. اس نے کہا ایک بات اور یہ ہے کہ جہاں یہ پودوں میں لگا رہا ہوں نا تو کل کو میں نہیں رہوں گا، ہمارا جو بادشاہ ہے نا ہارون رشید وہ ہمارے حکمران ہیں، تو لہذا
جب یہ درخت بنے گا, پھل دینے لگے گا, تو لوگ آنے والے کہیں گے کہ یہ وہ درخت ہے جو ہارون رشید کے زمانے میں لگایا گیا تھا. تمہارے بادشاہ کا نام بھی زندہ رہے گا. اس نے وزیر سے کہا بہت خوب آنا, پہلے سے بڑھ کر انعام دو اسے. اس نے انعام کو دے دیا. وزیر نے کہا بادشاہ سلامت چلے ہم, اور میں ابھی خزانہ خالی کراتا ہے آپ, ابھی خزانہ خالی ہو جائے گا, چلے یہاں سے. عقل ہے, بات تو یاد ہے کہاں سے شروع ہوئی. عقل کو انسان استعمال کس طریقے سے کرے. تو ہم نے دنیا کمانے کے لیے تو عقل کو استعمال کیا ہے, لیکن آخرت بنانے کے لیے عقل ہم استعمال نہیں کرتے. ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ پروردگار عالم ہمیں دعوت دے رہے ہیں, انعامات کے تذکرے کر کے ہمیں شوق دلا رہے ہیں, اپنی طرف سے قیامت کے دن نافرمانوں کے لیے جو عذاب تیار کیا گیا ہے اس کا ذکر کر کے, وہ بیان کر کے ہمیں ڈرا رہے ہیں. تو ہمیں عقل سے کام لینا چاہیے, انعامات کی طرف رغبت کرنی چاہیے, اور نافرمانی کے کاموں سے ہمیں بچنا چاہیے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہاں پر ان کے لیے ایسے جو اصحاب یمین ہوں گے ان کے لیے انعامات ہوں گے, وہ فروش مرفوع, اور ان کے لیے بلند بچھونے ہوں گے, اونچے اونچے بچھونے. انا انشأناہن انشاء, فرمایا کہ یقیناً ہم نے ان کے لیے عورتوں کو پیدا کیا. سابقون کے لیے تھے نا, تو اصحاب یمین کے لیے بھی ہیں, معلوم یہ بھی نہیں رہیں گے, ان کو بھی عورتیں ملیں گی. فجعلناہن ابکارا, فرمایا کہ ہم نے ان کو کنوارا رکھا ہے, ایسی عورتیں جو کنواری ہوگی. عروبن اطرابا, اور عمر میں ان کے برابر ہوں گی, یہ نہیں کہ بوڑھی بوڑھی آپ کو دے دی جائے گی, نہیں, وہ عمر میں بھی برابر ہوں گی, ہم عمر بھی ہوں گی. اور یہ کن کے لیے ہوں گی؟ فرمایا دے اصحاب الیمین, ان کے لیے جو دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ لینے والے ہوں گے, جو اصحاب الیمین ہوں گے یہ نعمتیں ان کو ملے گی. بات فرماتے ہیں کہ حوریں تو ملے گی, یہاں پر جن عورتوں کا تذکرہ ہے فرماتے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ جو دنیا میں آپ کی بیویاں ہیں نا, وہ بھی ملیں گی آپ کو, یہ پتہ ہو آپ کو, یہ جان نہیں چھوڑیں گی, یہ ساتھ ہوں گی. لیکن وہاں پر اخلاقیات کچھ اور ہوں گے, وہاں پر یہ محبت کرنے والی ہوں گی, وہاں پر ان کے دل کچھ اور طرح کے ہوں گے, وہاں پر لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا. لڑائی جھگڑا تو دنیا کی چیزوں پہ ہوتا ہے, وہاں پر ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں رہے گی. تو وہاں پر فرمایا کہ یہ عورتیں جب ملے گی تو جوان ہو کر ملے گی. دنیا میں اگر وہ بڑی یا چھوٹی ہے بھی صحیح, تو وہاں پر ہم عمر ہوگی برابر. جنتی جوان کی عمر جو ہے وہ 33 سال ہوگی, 33 ایئرس. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آسمانوں پر تشریف لے گئے تو ان کی عمر بھی 33 سال تھی, 33 سال کے گئے آسمانوں پر. اور اہل جنت کے تمام مردوں کی عمر 33 سال, اور ان کی جو عورتیں ہوں گی وہ بھی ان کی ہم عمر ہوں گی. جو دنیا میں بڑی تھی یا چھوٹی تھی یا بوڑھی ہو کر فوت ہوئی ہے, وہاں پر جوان ہوگی. حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک بوڑھی عورت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنت کے لیے دعا کی درخواست کی, تو آپ نے فرمایا کہ جنت میں کوئی بوڑھی نہیں جائے گی. تو وہ عورت روتی ہوئی جانے لگی, تو آپ نے اپنے صحابہ سے فرمایا جا کر اسے بتا دو کہ جنت میں بڑھاپے کی حالت میں نہیں جائے گی بلکہ جوان ہو کر جائے گی. یہ مطلب ہے, یہ نہیں کہ جو دنیا میں بوڑھی ہوگی تو پھر وہاں پر جنت نہیں ملے گی. اور وہاں پر ایک سوال اور بھی کیا گیا تھا, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا تھا کہ کچھ عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جنہوں نے 3 شادیاں کی ہیں بیک وقت نہیں, ایک سے نکاح کیا فوت ہو گیا, پھر دوسری جگہ نکاح کیا وہ بھی فوت ہو گیا, اس نے طلاق دے دی تیسری جگہ نکاح کر لیا. بعض عورتیں ایسی بھی ہوتی ہیں دنیا میں ان کا 3 خاوند تھے, 4 جگہ پہ شادی ہوئی, تو وہاں پر کس خاوند کے ساتھ ہوگی؟ تو فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اختیار دیا جائے گا, جس کے چاہ ساتھ ہو چاہے اسی کی ہو جائے. تو وہاں پر یہ نعمتیں ملیں گی, تو فرمایا وہاں پر جوان ہو کر ملیں گی. اب جو اصحاب یمین ہوں گے, جو سابقون تھے, جو مقربین تھے, جن کا تذکرہ پہلے ہوا, فرمایا کہ وہ تو پہلے لوگوں میں زیادہ تھے, بعد والوں میں تھوڑے ہیں, لیکن جو اصحاب یمین ہیں نیکوکار بندے, فرمایا کہ سلت من الاولین, بہت سارے پہلوں میں سے ہیں, وہ سلت من الاخرین, اور بہت سارے پچھلوں میں سے ہیں. نیکوکار بندے جو ہیں ہاتھ میں اعمال نامہ دیا جائے گا, یہ پہلے بھی بہت تھے اور بعد والوں میں بھی بہت ہیں, یہ زیادہ ہے. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی دعا آپ بھی یاد کر لیں, آپ بھی اللہ سے کر لیا کریں. وہ فرمایا کرتے تھے کہ اے ہمارے پروردگار, جو سابقون تھے وہ تو پہلے گزر گئے, ان میں تو ہم شامل نہیں ہو سکتے, اللہ ہمیں اصحاب یمین میں تو شامل فرما دے. یہ دعا آپ بھی کر لیا کریں.
کہ اصحاب یمین میں شامل ہو جائیں، اصحاب شمال میں اللہ رب العزت ہمیں شامل نہ فرمائے. تو اصحاب شمال جن پر اللہ رب العزت کا غضب ہوگا اور وہ عذاب کے اندر ہوں گے، سزاؤں کے اندر ہوں گے، ان کا تذکرہ اگلی آیات میں ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اصحاب یمین میں شامل فرمائے اور اصحاب یمین والے اعمال نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.